السلام علیکم یا اہل القبور سلام اللہ پاک نے اسنے کے اس کے قبول میں جو فرمایا منز مری یا اللہ میری دیکھ رہی حیات پورا فرمایا میرے والد نے سکھ کا فرمایا میری میری مدن جو فرمایا چھال جو بات کر رہے ہیں میری مری رہی ہو جائے انہوں نے مدن میں بھائی دور ہوں میں اپنے سکھ کا حیات فرمایا اس نے اللہ پاک جو اس کے لئے فرمایا مالک کرے آکھا اللہ سکھ کا سکھا اس نے اللہ پاک میرے
صلى الله عليه وسلم.